کہ جس گھڑی روشن چراغ کربلا ہونے لگا، جس گھڑی روشن چراغ کربلا ہونے لگا، دشمن شبیر کا سایہ ہوا ہونے لگا، دشمن شبیر کا سایہ ہوا ہونے لگا۔ اور دوسرا مسئلہ کہ جب مقدر کا میرے روشن دیا ہونے لگا، جب مقدر کا میرے روشن دیا ہونے لگا، ایک پتھر کی طرح تھا آئینہ ہونے لگا، ایک پتھر کی طرح تھا آئینہ ہونے لگا، ایک پتھر کی طرح تھا آئینہ ہونے لگا۔ آخری مسئلہ کہ دل جو مصروف طواف کربلا ہونے لگا، دل جو مصروف طواف کربلا ہونے لگا، جو پرانا تھا وہ آئینہ نیا ہونے لگا، جو پرانا تھا وہ آئینہ نیا ہونے لگا۔ اور شعر ہے کہ آگے آ گئے جو درس گاہے سید سجاد میں، آ گئے جو درس گاہے سید سجاد میں، گلشن جنت میں ان کا داخلہ ہونے لگا، گلشن جنت میں ان کا داخلہ ہونے لگا۔ اب مشکلیں جتنی تھی میری قید ہو کر رہ گئیں، مشکلیں جتنی تھی میری قید ہو کر رہ گئیں، جب تیری زنجیر در سے رابطہ ہونے لگا، جب تیری زنجیر در سے رابطہ ہونے لگا۔ مشکلیں جتنی تھی میری قید ہو کر رہ گئیں، جب تیری زنجیر در سے رابطہ ہونے لگا۔ اور الفت شبیر میں اشک ازاں کے ساتھ ساتھ، الفت شبیر میں اشک ازاں کے ساتھ ساتھ، سجدہ معبود بھی مجھ سے ادا ہونے لگا، سجدہ معبود بھی مجھ سے ادا ہونے۔ آخری شعر کہ کربلا کی خاک سینے سے لگا کر سو گیا، کربلا کی خاک سینے سے لگا کر سو گیا، جسم سے جب جان کا رشتہ جدا ہونے لگا، جسم سے جب جان کا رشتہ جدا ہونے لگا۔ اور فکر مصروف ثنا ہونے لگی جس دم حبیب، فکر مصروف ثنا، فکر مصروف ثنا ہونے لگی جس دم حبیب، رفتہ رفتہ الجھنوں کا خاتمہ ہونے لگا، رفتہ رفتہ الجھنوں کا خاتمہ ہونے لگا۔